السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ایک منٹ کا مدرسہ، اس کے سبق نمبر 12 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ترجمہ نماز، بسم اللہ الرحمن الرحمن کا ترجمہ پڑھیں گے کہ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان۔ نمبر 2، ایک سنت، نماز میں قیام کی سنتیں بیان ہوئیں، مرد حضرات ناف کے نیچے ہاتھ باندھیں۔ اور نمبر 2، ایک سنت ثنا سبحانک اللہم آخر تک پڑھنا۔ اور آج کا جو سبق ہے اس میں ہم سنت پڑھیں گے کہ قراءت کی پہلی سنت ہے تعوذ، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کو پڑھنا، یعنی نماز میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا پڑھنا قراءت کے شروع میں یہ سنت ہے۔ نمبر 3، ایک کبیرہ گناہ، بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں، ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے کسی کے نقصان پہ خوش ہونا، جیسے کہ آج کل لوگ ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس گناہ سے بھی ہماری حفاظت فرمائے۔ نمبر 4، گناہ کے نقصانات، گناہوں کا ایک نقصان یہ ہے کہ کچھ دن میں اس گناہ کی برائی دل سے نکل جاتی ہے، پھر شرم و حیا بھی جاتی رہتی ہے، جس سے یہ کھلم کھلا گناہ کرنے لگتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی معافی اور مغفرت سے دور ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، طاعت و عبادت کے فوائد، طاعت سے زندگی میں غیبی بشارتیں نصیب ہوتی ہیں، مثلا اچھا خواب دیکھ لیا جس سے اللہ کے ساتھ محبت حسن ظن اور بڑھ گیا، جس سے مزید نیک اعمال کی توفیق ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں گناہوں کو چھوڑنے کی اور عبادت و طاعت میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔